إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے روبرو سورۃ الاحزاب کی ایک مشہور و معروف آیت پڑھی ہے. اس آیت کی شان نزول اور اس کے سبب نزول کے طور پر مفسرین کرام رحمت اللہ علی مجمعین لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ اور کچھ دیگر صحابیات نے یہ کہا کہ ایسا کیوں ہے کہ اللہ ہر جگہ قرآن میں مردوں ہی سے خطاب کرتا ہے، ہم عورتوں سے خطاب کیوں نہیں ہوتا؟ اللہ صرف یہی کیوں کہتا ہے کہ یا ایوہ الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، صیغہ مردوں کے خطاب کا ہو. کہا انہیں خواہش ہوئی، ایک ارمان ان کے دلوں میں جاگی کہ اللہ ہم عورتوں سے بھی خطاب کرے، ہم خواتین سے خطاب کر کے بھی اللہ احکامات دے. جب خواتین نے اس خواہش کا اظہار کیا تو ساتھ میں آسمان سے اللہ نے خواتین کی اس خواہش، اس آرزو کا لحاظ رکھ کر سورۃ الاحزاب کی آیت نازل فرمائی، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے نیکی کے بہت سارے میدانوں کا تذکرہ کرتے ہوئے، بہت ساری اچھی اور مثبت صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کا الگ سے تذکرہ فرمایا، ان کی دل جوئی کے لیے، ان کی آرزو پوری کرنے کے لیے. چنانچہ اللہ نے کہا ان المسلمین والمسلمات، یقینا مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، والمؤمنین والمؤمنات، مومن عورتیں، والقانتین والقانتات، اطاعت گزار مرد اور اطاعت گزار عورتیں، والصادقین والصادقات، سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، والصابرین والصابرات، صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، والخاشعین والخاشعات، خشوع اور خضوع اختیار کرنے والے مرد اور خشوع اور خضوع اختیار کرنے والی عورتیں، والصابرین والصابرات، والصائمین والصائمات، والمتصدقین والمتصدقات، صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، والصائمین والصائمات، روزے دار مرد اور روزے دار عورتیں، والحافظین فروجہم والحافظات، آبرو کی حفاظت کرنے والے مرد اور آبرو کی حفاظت کرنے والی عورتیں، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے والی عورتیں، اعد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما، اللہ نے ان سب کے لیے بخشش اور اجر عظیم تیار کر رکھا. یہ آیت محترم بھائیوں
ان صفات پر مشتمل ہے جن صفات سے ایک مومن کی مثالی شخصیت وجود میں آتی ہے. ایک مثالی مومن کیسا ہوتا ہے, ایک مثالی مومن کے اندر کیا کیا صفتیں ہونی چاہیے. میں اگر جائزہ لینا چاہوں, آپ اگر جائزہ لینا چاہیں کہ میں ہماری زندگی کہاں تک مومنانہ سانچے میں پوری طرح ڈھلتی ہے, تو یہ آیت ایک پیمانہ ہے, یہ آیت ایک معیار دیتی ہے کہ اس آیت کی روشنی میں اپنی شخصیت کو جانچ کے دیکھ لو. یہ صفات اگر تمہارے اندر پائی جاتی ہیں تو مومن ایک کامل اور مثالی مومن. الغرض میرا جو موضوع ہے آج کے خطبے میں, اس آیت میں مومن مردوں اور مومن عورتوں کی جہاں بہت ساری صفات بتائی گئی, وہ ایک صفت اللہ نے بتائی الخاشعین والخاشعات, خشوع خضوع اختیار کرنے والے مرد اور خشوع اور خضوع اختیار کرنے والی عورتیں. یہ جو خشوع اور خضوع ہے محترم بھائیو, یہی میرے آج کے خطبے کا موضوع ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی کئی آیتوں میں اہل ایمان کو اس صفت خشوع اور خضوع کے ساتھ یاد کیا ہے, اس صفت خشوع و خضوع کو اپنانے کی تعلیم دی ہے. سورہ حدید میں اللہ نے فرمایا أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. کیا اہل ایمان کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل جھک جائیں, پست ہو جائیں قرآن کے آگے, ذکر کے آگے, آسمان سے نازل ہونے والی وحی کے آگے؟ اللہ نے اس آیت میں دعوت دی ہے ہر صاحب ایمان کو, تمہیں صاحب خشوع ہونا چاہیے, تمہیں صاحب خضوع ہونا چاہیے. خشوع خضوع کسے کہتے ہیں؟ دیکھو خشوع اور خضوع ایک عظیم صفت ہے, اللہ کی کبریائی اور اللہ کی عظمت کا تصور کر کے دل اللہ کی عظمت کے تصور سے مامور ہو جائے, پست ہو جائے, عاجزی اختیار کرے, انکساری اختیار کرے اور اللہ کے آگے جھک جائے اور ہمیشہ کے لیے جھکا رہے, اس صفت کو خشوع اور خضوع کہتے ہیں. دل کا جھکاؤ اللہ کی طرف, دل کا پست ہونا اللہ کے آگے, دل کی انکساری اللہ کے آگے, دل کی عاجزی اللہ کے آگے, ایسی عاجزی جو آپ کو ہمیشہ ادب کے دائرے میں رکھتی ہو, ایسی عاجزی جو آپ کو تکبر کے تمام مظاہر سے دور کر دیتی ہو, اور ایسی عاجزی جو آپ کو غرور کے تمام مظاہر سے پاک کر دیتی ہو, اس کو کہتے ہیں خشوع اور خضوع. دل کا پست ہونا, دل کا عاجز ہونا, دل کا نرم ہونا اور اللہ کی کبریائی اور اس کی عظمت کے تصور سے دل کا جھک جانا, یہ بہت بڑی صفت ہے, یہ بہت بڑی صفت ہے. اور اصل میں تو خشوع خضوع کا محل دل ہے, یہ دل کی صفت ہے, لیکن جب خشوع اور خضوع دل میں پیدا ہوتا ہے اس کا اثر انسان کے اعضاء و جوارح پہ بھی پڑتا ہے. جس کے دل میں خشوع اور خضوع ہوتا ہے اس کی زندگی کے معمولات ہی کچھ الگ ہوتے ہیں, اس کی حرکتیں, اس کے معمولات ہی الگ ہوتے ہیں. اسی لیے دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں ایک دعا پڑھتے تھے, آپ جب رکوع کرتے تھے, آپ رکوع میں آپ سے جہاں بہت ساری دعائیں ثابت ہیں اس میں سے ایک دعا ہے اللہم لک رکعت وبک آمنت ولک اسلمت خشع لک سمعی وبصری ومخی وعظمی وعصبی. یہ دعا آپ رکوع میں پڑھا کرتے تھے, کہا کہ اللہ میں نے تیرے لیے رکوع کیا ہے, بک آمنت تجھی پہ ایمان رکھتا ہوں, ولک اسلمت تیری اطاعت میں نے قبول کی ہے, خشع لک سمعی اے اللہ تیرے آگے جھک گئے ہیں. کون جھک گئے ہیں؟ میری سماعت تیرے آگے جھک چکی ہے, میرا کان, میری بصارت, میرا دماغ, میری ہڈیاں, میرا جسم کا ذرہ ذرہ یہ تیرے آگے جھک چکا ہے پروردگارا. پتا چلا کہ خشوع اور خضوع جو اصل میں دل کی صفت ہے, جب دل میں یہ صفت پیدا ہوتی ہے اس کا اظہار انسان کے اعضاء و جوارح میں ہوتا ہے, انسان کے انگ انگ سے اس صفت کا اظہار ہوتا ہے. اس لیے محترم بھائیوں یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پیارے نبی نے پناہ مانگی ہے, پناہ مانگی ہے اس دل سے جس دل میں خشوع خضوع کی یہ صفت نہ ہو. آپ دعا کرتے تھے, کہتے تھے اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع
ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن دعاء لا يسمع. بڑی پیاری دعا ہے. اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں ایسے دل سے جس دل میں کہ خشوع خضوع نہ ہو, اور میں پناہ مانگتا ہوں ایسے نفس سے جو کبھی ارمانوں سے سیراب نہ ہوتا ہو, اور میں پناہ مانگتا ہوں ایسی آنکھ سے جو آنسو بہانا نہ جانتی ہو, اور میں پناہ مانگتا ہوں ایسی دعا سے جو دعا سنی نہ جاتی ہو اور شرف قبولیت سے محروم رہ جاتی ہو. تو اس دعا میں دیکھیے سب سے پہلی چیز پیارے نبی نے پناہ مانگی ہے, من قلب لا یخشا, ایسا دل جس کے اندر خشوع خضوع نہ ہو, اللہ کے نبی نے اس سے پناہ مانگی. حضرات یہ خشوع اور خضوع کی صفت 24 گھنٹے دل میں ہوتی ہے اور ہونا چاہیے, لیکن سب سے زیادہ خشوع اور خضوع کی یہ صفت کب مطلوب ہوتی جانتے ہیں؟ عبادت کے وقت یہ صفت جب آپ قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھتے ہوئے آپ پر خشوع اور خضوع کی ایک کیفیت ہونی چاہیے. جب آپ اللہ سے ذکر کر رہے ہیں, ذکر کرتے ہوئے خشوع اور خضوع کی ایک کیفیت ہونی چاہیے. جب آپ اللہ سے دعا کر رہے ہیں, مناجات کر رہے ہیں, مانگ رہے ہیں, آپ پر دعا کرتے وقت خشوع اور خضوع کی ایک خاص کیفیت ہونی چاہیے. اور سب سے زیادہ عبادتوں میں بھی یہ خشوع خضوع کی کیفیت جو مطلوب ہے, نماز میں مطلوب ہے. اللہ نے کہا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, کامیاب ہو گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں. خشوع اور خضوع نماز کی روح ہے, یہ اگر نہ ہو نماز ہماری نماز نہیں ہو سکتی ہے. بغیر خشوع خضوع والی نماز بے روح نماز ہے, یہ اٹھک بیٹھک ہے, یہ ظاہری حرکتیں ہیں, اس سے بڑھ کر کچھ نہیں. حقیقت میں جو نماز زندگیوں کو بدلتی ہے, تبدیلی لاتی ہے, انسان کو اندر سے بدل کے رکھتی ہے, یہ خشوع خضوع والی نمازیں ہیں جو آج کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. پہلے تو بے نمازیوں کی کثرت, اور دوسرے نماز پڑھنے والوں میں کتنے ایسے ہیں کہ جن کی نمازوں میں خشوع اور خضوع کی صفت پائی جاتی ہو. ہم کتنے خشوع خضوع سے نماز پڑھتے ہیں اس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیجئے, امام مسجد سے کبھی نماز میں سہو ہو جائے, بھول ہو جائے, کسی ایک مصلی کو یقین کے ساتھ سبحان اللہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی. بہت ساری مساجد میں سلام پھیرنے کے بعد سب جو ہے بتاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ ایک رکعت کم ہوئی ہے, لگتا ہے کہ ایک رکعت زیاد ہوئی ہے. امام جس وقت غلطی کرتا ہے اسی وقت فوراً سبحان اللہ یقین کے ساتھ نہیں, کیونکہ میں اپنے خیالات میں گم ہوں, آپ اپنے خیالات میں گم ہیں, کوئی گیمز میں گم ہے, کوئی ہے تو جسم ہمارے مسجد میں, اور ہمارا دل دماغ سب بزنس میں ہے, مارکیٹ میں ہے, گھر میں ہے, مکان میں ہے, کہاں کہاں ہے. تو ایک طرف ہمارے سماج کا مسئلہ یہ ہے نمازیوں کے مقابلے میں بے نمازیوں کی کثرت, اور دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے جو مسجد آ جاتے ہیں ان کی نمازیں خشوع اور خضوع سے محروم نمازیں. دل شریک نہیں ہوتا اس نماز میں, دل جمعی نہیں ہوتی اس نماز میں, دل حاضر نہیں ہوتا اس نماز میں. حضرت حذیفہ بن یمان کی حدیث ہے, حضرت حذیفہ بن یمان فرماتے ہیں اول ما تفقدون من دینکم الخشوع, فرماتے ہیں کہ تم اپنے دین کی جس چیز کو سب سے پہلے ضائع کرو گے وہ خشوع خضوع ہے. دیکھیے کتنی بڑی بات کی انہوں نے, سب سے پہلے دین کی جس چیز کو اور دین کی جس تعلیم کو ضائع کرو گے وہ نمازوں کا خشوع خضوع ہے. عبادہ بن ثابت کہتے ہیں خشوع خضوع کا خاتمہ یوں ہو جائے گا کہ کہنے کو مسجد بھری ہوگی لیکن ولا ترى فيهم خاشعا, ایک نمازی ایسا نہیں ملے گا جس کی نماز میں خشوع اور خضوع کی روح پائی جاتی ہو. اس لیے محترم بھائیوں اپنی نمازوں کا محاسبہ کرنا چاہیے, اور خشوع اور خضوع کی یہ صفت خاص کر اپنی نمازوں میں پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. حدیثیں جب ہم پڑھتے ہیں نا, حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی تعلیمات دی ہیں, کئی اسباب بتائے ہیں جن اسباب کو اپنا کر ہم اپنی عبادت میں اپنی نماز میں خشوع خضوع پیدا کر سکتے ہیں. کیا ہیں یہ اسباب؟ چند ایک اسباب کا تذکرہ میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی چیز کہ آپ نماز کے وقت اور نماز کو آتے وقت اپنے آپ کو ان اسباب سے پاک کیجئے, ان اسباب سے دور کیجئے جو اسباب نماز کے خشوع خضوع میں خلل ڈالتے ہیں.
کیا ہے مثلا؟ اس لیے حدیثوں میں کہا گیا لا صلاۃ بحضرۃ الطعام ولا وهو یدافعه والاخبثان. آپ کو بھوک لگی ہے, شدید بھوک لگی ہے, اور گھر میں دسترخوان بچ چکا ہے اور وہاں اقامت ہو رہی مسجد, بھوک لگی ہے, دسترخوان بچھا ہے اور مسجد میں اقامت ہو رہی ہے, پیارے نبی نے کہا پہلے کھانا کھاؤ, کھانا کھاؤ. اسی بھوک کی حالت میں جاؤ گے, کہنے کو مسجد چلے جاؤ گے, لیکن تمہارا پورا دماغ دسترخوان پہ رہے گا. کہا جب کھانا حاضر ہو جائے تو کوئی نماز نہیں. کیا نماز سے زیادہ ہم کھانا ہے کیا؟ نہیں, نماز سے زیادہ ہم کھانا نہیں, لیکن کھانا پہلے کھانا کھانا ہے تاکہ نماز میں جب آئیں تو دل جمعی کے ساتھ نماز پڑھے, دل کی حاضری کے ساتھ نماز پڑھے. اسی طرح آپ نے کہا ولا وهو یدافعه والاخبثان, انسان کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے, پیشاب وشاب کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے اور شدید ضرورت ہے, کہا اس حالت میں نماز میں جمنا منع. پیشاب وشاب کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے, آپ نے کہا ایسے وقت نماز پڑھنا منع ہے, پہلے جاؤ فارغ ہو جاؤ, فارغ ہو کے اطمینان سے آ کے نماز میں شامل ہونا. اس لیے کہا لا صلاۃ بحضرت الطعام ولا وهو یدافعه الاخبثان. اور اسی طرح سے حضرات نیند ہے, نیند. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اونگ کی حالت میں, نیند کی حالت میں نماز پڑھنا منع. آپ نے کہا کہ اگر بہت زیادہ نیند کا غلبہ ہو, بہت زیادہ اونگ داری ہو, اس حالت میں نماز مت پڑھو, پہلے جاؤ تھوڑی دیر آرام کر لو, سو جاؤ اور اس کے بعد نماز پڑھو. کہا کیوں؟ اگر نیند کی حالت میں نماز پڑھو گے, اونگ کی حالت میں نماز پڑھو گے تو تمہیں کچھ شعور نہیں ہوگا, احساس نہیں ہوگا کہ تمہاری زبان سے کیا الفاظ نکل رہے ہیں, کیا بول رہے ہو. آپ نے کہا تم استغفار کرنا چاہتے ہو گے اور تمہاری زبان سے بد دعا نکل رہی ہوگی, اپنے حق میں دعا کرنا چاہتے ہو گے, نیند کی حالت میں الفاظ بد دعا کے نکل رہے ہوں گے, اور یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ سورۃ الناس پڑھ رہے ہیں نیند کی حالت میں, من الجنتی والناس کے بجائے جیم کو آپ نے فتح دے دیا, من الجنتی والناس پڑھ لیے, کیا معنی ہو گئے؟ جنت نہیں چاہیے, اللہ جنت سے پناہ مانگتا ہوں میں اگر نیند کی حالت میں آپ نے ایسے پڑھ لیا. آپ نے کہا انسان بیدار رہے, بیدار مغز رہے, کیا زبان سے میں کہہ رہا ہوں, کیا زبان سے میں پڑھ رہا ہوں, یہ بالکل مستحضر رہنا چاہیے. اسی طرح سے حضرات حکم ہے نماز میں خشوع خضوع کے حوالے سے, نماز اطمینان سے پڑھی جائے, جلد بازی کی نماز, جلد بازی کا قیام, جلد بازی کا رکوع, جلد بازی کا سجود شریعت نے اس سے منع کیا ہے. نماز اطمینان سے پڑھی جائے, اطمینان سے جو نماز پڑھی جاتی ہے اسی میں خشوع اور خضوع ہو سکتا ہے. جلد بازی کی جو نماز ہے, اٹھک بیٹھک ہے, وہ اسے نماز کہنا نماز کی توہین ہے. اور حدیث کے الفاظ میں جو شخص جلد بازی کی حالت میں نماز پڑھتا ہے, نہ اطمینان کا قیام, نہ اطمینان سے رکوع, نہ اطمینان سے سجود, آپ نے اسے چور قرار دیا. آپ نے کہا اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته, آپ نے کہا سب سے بدترین چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے, کہ نہ اطمینان کا قیام کر رہا ہے, نہ اطمینان سے رکوع کر رہا ہے, نہ اطمینان سے نماز کے ارکان کو ادا کر رہا ہے جلد بازی میں. حدیثوں میں کہا گیا نقرۃ الغراب, سجدے ایسے ہیں جیسے کوے کی ٹھونگ ہو, سجدے ایسے ہیں جیسے کوے کی ٹھونگ ہو, ایک دانہ چگنے کے لیے کوا جیسے ٹھونگ مارتا ہے, سجدہ بھی بس ویسا ہی. منع ہے ایسی نماز پڑھنا, نماز اطمینان سے پڑھنا چاہیے. جب ایک شخص کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا بڑی جلد بازی میں نماز پڑھ رہا ہے, آپ نے کہا ارجع فصلی فانک لم تصلی, آپ نے کہا واپس جاؤ دوبارہ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی, جبکہ وہ پڑھ چکے ہیں. اور پیارے نبی کہہ رہے تم نے نماز نہیں پڑھی, کیوں؟ اس لیے کہ صحیح طور پڑھی نہیں انہوں نے. آپ نے کہا واپس جاؤ دوبارہ پڑھو, وہ صحابی گئے اور پھر اسی طرح سے جلد بازی کی حالت میں پڑھ کے آئے. آپ نے کہا پھر جاؤ ارجع فصلی فانک لم تصلی, واپس جاؤ دوبارہ پڑھو پھر نماز. صحابی سمجھ نہیں پائے کہ غلطی کہاں ہو رہی ہے, پھر اسی جلد بازی کی حالت میں نماز پڑھ کے آئے. آپ نے تیسری مرتبہ کہا ارجع فصلی فانک لم تصلی, واپس جاؤ دوبارہ پڑھو تم نے نماز نہیں پڑھی. تین مرتبہ ہونے کے بعد
صحابی پوچھ بیٹھے اللہ کے نبی آپ ہی بتا دیجئے، سمجھا دیجئے کہ میں کہاں غلطی کر رہا تھا. آپ نے پوری نماز سکھائی ان کو اور سمجھایا ان کو کہ تمہاری نماز تو پڑھ رہے تھے تم، پر تمہارے قیام میں اطمینان نہیں تھا، تمہارے رکوع میں اطمینان نہیں تھا، رکوع کے بعد جو کھڑے ہو تو اس میں اطمینان نہیں تھا، تمہارے سجدوں میں اطمینان نہیں تھا، سجدوں کے درمیان جو بیٹھتے ہو اس میں اطمینان نہیں تھا. تو پتہ چلا محترم بھائیو، نمازوں میں خشوع خضوع والی نماز کی بنیادی پہچان وہ اطمینان والی نماز ہونی چاہیے. اسی طرح سے نماز میں خشوع خضوع کے جو اسباب ہیں حضرات، اس میں سے ایک نظر ہے. آپ اگر نظر کو آزاد چھوڑ دیں، نگاہ کو آزاد چھوڑ دیں اور نماز میں کھڑے ہو کے جدھر چاہے ادھر دیکھتے رہیں، ایسے نماز میں خشوع خضوع پیدا نہیں ہو سکتا. حالت نماز میں حکم ہے کہ نمازی اپنی نظر کو سجدے کی جگہ رکھے، وہاں سے نظر ہٹنے نہ پائے، نہ دائیں دیکھو نہ بائیں دیکھو، التفات. حدیثوں میں اس کو التفات کہا گیا کہ نماز کی حالت میں کھڑے کے ادھر دیکھنا، ادھر دیکھنا، ادھر توجہ کرنا، ادھر توجہ کرنا. کہا کہ یہ تو شیطان ہے جو انسان بندے کی نماز کو، بندے کی نماز میں اس کی توجہ کو اچھک لیتا. التفات سے منع ہے. نظر نیچے رکھو، سجدے کی جگہ رکھو اور نظر وہاں سے ہٹنے نہ پائے. اسی طرح سے بحالت نماز خشوع خضوع پیدا کرنے کے جو اسباب شریعت نے بتائے ہیں، اس میں سے ایک تعلیم سترے کی بھی ہے. نمازی کو حکم ہے کہ جب نماز پڑھنے کے لیے، جب بھی پڑھو، فرض پڑھو، سنت پڑھو، نفل پڑھو، کوئی بھی نماز پڑھو، چاہے مسجد میں پڑھو، میدان میں پڑھو، گھر میں پڑھو، تمہارے سامنے کچھ تو ہونا چاہیے. کھلے میدان میں ایسے ہی کھڑ جانا نماز کے لیے، کھلی جگہ ایسے ہی کھڑ جانا نماز کے لیے منع ہے. جہاں آپ سجدہ کرتے ہیں نا، وہاں اس مقام پہ کچھ تو آپ کے سامنے ہونا چاہیے سترا، اور سترے کی مسنون مقدار ایک ہاتھ برابر، ایک ہاتھ برابر. پیارے نبی کے زمانے میں سواری ہوتی تھی اونٹ کی، گدھے کی، گھوڑے کی، تو سواری پہ بیٹھنے کے لیے جو کرسی بنائی جاتی تھی اس دور میں، وہ کجاوے کا پچھلا حصہ ہوتا تھا. آپ نے سترے کا سائز بتایا کہ سترا کتنا ہونا چاہیے جو نمازی کے سامنے ہونا چاہیے، کہا کم سے کم کجاوے کا جو پچھلا حصہ ہوتا ہے، وہ جو کرسی جس پہ مسافر بیٹھتا ہے سواری پر، پچھلے حصے میں ایک ہاتھ برابر جو لکڑی ہوتی تھی اتنا تو سترا ہونا چاہیے. تو کھلی جگہ نماز پڑھنا منع. جب آپ نماز پڑھ رہے ہیں کوئی ستون ہو آپ کے سامنے، سمجھ رہے، یا کوئی انسان ہی سے، انسان کو بھی سترا بنا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. سامنے سے کوئی چیز گزرنے نہیں چاہیے. حالت نماز میں آپ کے سامنے سے کسی چیز کو گزرنے نہیں دینا چاہیے. انسان تو پھر بھی انسان ہے. پہلے نبی نماز پڑھ رہے تھے، بکری کا ایک بچہ گزرا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کیا کیا، کہیں وہ بچہ آپ کے سامنے سے گزر نہ جائے، آپ آگے بڑھ گئے نماز میں، قبلے کے سمت آگے بڑھ گئے، یہاں تک کہ بکری کا بچہ پیچھے سے گزر گیا تو پھر آپ پلٹ کر واپس آئے. اب حالت نماز میں کسی چیز کو اپنے سامنے سے گزرنے نہیں دینا چاہیے، اور سترا بنا کے، سترا اپنا کے نماز پڑھنی چاہیے. یہ نماز میں خشوع خضوع کے اسباب میں سے ایک ہے. اور اسی طرح سے حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ بھی ہے نماز میں خشوع خضوع کے اسباب کے حوالے سے، کہ نمازی جب نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے نا، اس کے سامنے سادہ ماحول ہونا چاہیے. سادہ ماحول، وہ چاہے قالین ہو، وہ چاہے جائے نماز ہو جسے سجادہ کہتے ہیں، یا سامنے کی دیوار ہو، حصیر ہو، کچھ بھی ہو، رنگین ہونا، ملون ہونا، اس میں نقش و نگار ہونا، اس میں گل بوٹے ہونا، یہ چیزیں نمازی کی توجہ کو گرفتار کرتی ہیں. نماز میں انسان کا دھیان، انسان کا خیال اس طرف جاتا ہے، یہ پھول کتنا اچھا ہے، ہاں انسان کی توجہ بٹ جاتی ہے. ایسی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں آپ نے نماز پڑھی ایک مرتبہ اپنے حجرے میں، ام المومنین نے دیوار کو ایک پردے سے ڈھانک رکھا تھا، اس پردے میں نقش و نگار تھے، رنگین نقش و نگار تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی سلام پھیرا، آپ کے سامنے ہی وہ پردہ لٹک رہا تھا. سلام پھیرنے کے بعد کہا، امیتینا قرامکی ہذا فانه لا تزال تصاویره تعرض لی فی صلاتی. کہا کہ عائشہ اپنا یہ پردہ ہٹاؤ میرے سامنے سے، اس کے نقش و نگار، اس کے گل بوٹے پوری نماز میں خلل ڈالتے رہے، پوری نماز میں ڈسٹرب کرتے رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. مائی عائشہ فرماتی ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا،
ہم نے اس پردے کو نکالا، اس کو پھاڑ کے اس کے ٹکڑے کیے، اور اس سے ہم نے تکیہ بنایا، تکیہ کا کور بنایا، تکیہ کا کور بنا کے اس کو ہم نے تکیہ کے طور پہ یوز کیا بعد میں، تو پتا چلا. اب دیکھو سجادہ جائے نماز آج کل ملتے ہیں ملون رنگین، اس میں کعبہ بھی ہوتا ہے، کعبے کی تصویر ہوتی ہے، اور اس سے بری بات یہ قبر رسول کی تصویر ہو، اور پڑھنے والا نعوذ باللہ اس تصور سے پڑھے کہ میں قبر رسول پہ نماز پڑھ رہا ہوں. یہ سب چیزیں بہت غلط ہیں، یہ بڑی غلطیاں ہیں جو ہمارے معاشرے میں ہو رہی ہیں. تو سادہ ماحول ہونا چاہیے، سادہ رنگ ہونا چاہیے، انسان کی توجہ کو گرفتار کرنے والی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. ریشم حرام نہیں ہوا تھا اس وقت کی بات ہے، ہدیے میں ریشم کا لباس آیا آپ کے پاس، پیارے نبی نے ریشمی لباس پہن لیا، پہن کر نماز پڑھی آپ نے. اب ظاہر بات ہے ریشمی لباس ہے، ایک بادشاہ نے تحفہ دیا تھا، ریشمی لباس ہے، بڑا شاندار لباس تھا، لیکن حالت نماز میں اس ریشمی لباس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ کو جو گرفتار کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے جیسے سلام پھیرے اٹھے، اٹھ کے آپ نے پوری نفرت کے ساتھ کھینچ نکالا اس لباس کو، کہا لا ينبغي هذا للمتقين، لا ينبغي هذا للمتقين، کہا کہ متقیوں کے لیے تو یہ لباس زیب نہیں دیتا، ریشمی لباس تھا. اس وقت تک ابھی اس کی حرمت کا حکم نہیں آیا تھا، تو ریشم مردوں کے لیے حرام ہے، عورتوں کے لیے جائز ہے. تو آپ نے کہا جب وہ حلال تھا جائز تھا نماز کی حالت میں، چونکہ اس لباس کی طرف توجہ بار بار جا رہی تھی، آپ نے بالکل سخت ناگواری کے عالم میں اس لباس کو نکال کے کہا متقیوں کے لیے زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح کے لباس پہنے. اسی طرح سے حضرات نماز میں خشوع خضوع کے جو اسباب ہیں جس سے ہم اپنی عبادت میں نماز میں خشوع خضوع پیدا کر سکتے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے ہم جو عربی زبان میں پڑھتے ہیں نا نماز میں، چاہے وہ قرآن کی آیتیں ہوں یا دعائیں ہوں اذکار ہوں، ان کا معنی و مفہوم سمجھ کر پڑھیں. ایک مسلمان کو کم سے کم سورۃ الفاتحہ کا معنی تو بچے کو یاد ہونا چاہیے، آیت الکرسی کا معنی تو ہر مسلمان کو یاد ہونا چاہیے، پارے ام کی وہ چھوٹی چھوٹی سورتیں جو ائمہ عموماً مغرب میں عشاء میں پڑھا کرتے ہیں، ان کے معنی مفاہیم تو ہمیں یاد ہونی چاہیے، اور جب نماز میں ہم وہ سورتیں پڑھیں تو اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھ کر پڑھیں. جب آپ نماز میں پڑھی جانے والی عبارتوں کو، دعاؤں کو، اذکار کو سمجھ کر پڑھیں گے تو پھر آپ کی توجہ نہ ہٹے گی نہ بٹے گی، آپ پوری طرح سے دل جمعی کے ساتھ اپنے ظاہر و باطن کے ساتھ نماز میں لگے رہیں گے. ہاں بنا سمجھے جب آپ پڑھیں گے توجہ ہٹے گی بھی بٹے گی بھی. اس لیے محترم بھائیو نماز میں اتحیات، اتحیات کے معنی کیا ہیں؟ درود جو پڑھتے ہیں درود کے معنی کیا ہیں؟ درود کے بعد جو دعائیں پڑھتے ہیں کن چیزوں سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے، عذاب قبر سے پناہ مانگ رہے ہیں، عذاب جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں، مسیح الدجال کے فتنے سے پناہ مانگ رہے ہیں، دنیا اور آخرت کے فتنوں سے ہم پناہ مانگ رہے ہیں. یہ سب تصور نمازی کے سامنے ہونا چاہیے، تب ایسی صورت میں نماز کی کیفیت ہی الگ ہوگی. سورۃ الفاتحہ کے بارے میں کہا گیا یہ وہ سورت ہے جو بندے کو رب سے ہم کلام کرتی ہے. آپ اس تصور سے سورۃ الفاتحہ پڑھو کہ آپ کی ایک ایک آیت پر اللہ کی جانب سے آپ کو گویا جواب مل رہا ہے. الحمدللہ رب العالمین، حمدنی عبدی، الرحمن الرحیم، اثنا علی عبدی، مالک یوم الدین، مجدنی عبدی. اللہ سورۃ الفاتحہ کی ایک ایک آیت پہ باقاعدہ بندے کو جواب دیتا ہے. اس تصور سے سورۃ الفاتحہ پڑھیے نماز میں خشوع خضوع آئے. اور حضرات ایک اور تعلیم میں سمجھتا ہوں، اس ایک تعلیم کا اگر کما کو ہم لحاظ رکھیں گے ہماری نمازوں کی روح بدل جائے گی اور کیفیت بدل جائے گی. بہت سارے اسباب ہیں خشوع خضوع کو اپنانے کے، لیکن یہ جو تعلیم ہے جو ابن ماجہ کی حدیث میں ہے اور ترمذی میں ہے، امام البانی وغیرہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، اور اس کو حضرت عبداللہ بن عمر نے روایت کیا ہے، اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. اس ایک تعلیم کو کما حق کو ہم اپنائیں گے ہماری نمازوں کی کیفیت بدل جائے. کیا ہے جانتے ہو تعلیم؟ آپ نے ایک مرتبہ اپنے جلیل القدر صحابی ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا صلی صلاۃ مودع، صلی صلاۃ مودع. کہا کہ دیکھو جب بھی نماز پڑھنا ہونا، نماز کے لیے جب کھڑے ہونا ہونا، اس تصور سے کھڑے ہونا کہ ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو.
اس کے بعد میری زندگی میں نماز کا دوسرا وقت آئے گا کہ نہیں، میں ظہر پڑھ رہا ہوں عصر کا وقت آئے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں، آپ عصر پڑھ رہے مغرب کا وقت آئے گا زندگی میں کوئی گارنٹی نہیں، مغرب پڑھ رہے عشاء کا وقت آئے گا کوئی گارنٹی نہیں۔ آپ نے کہا جب مسجد میں جاؤ مصلی پہ کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے اپنی سوچ کو یوں رکھو کہ صلی صلاۃ مودع، یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو سکتی ہے، اور جب آخری نماز ہو سکتی ہے تو پھر اس نماز کو کیسے پڑھنا چاہیے اور وہ نماز کیسے ہوتی ہے اور کیسے ہوگی، ذرا آپ تصور کیجئے کسی ایسے مریض کا، کسی ایسے پیشنٹ کا جس کا کوئی بہت بڑا آپریشن ہونے والا ہو، بہت بڑی سرجری ہونے والی ہو، کوئی رسکی آپریشن ہونے والا ہو، ایسا مریض جس میں آپریشن کے سکسس ہونے کے امکانات بھی نہ ہو، ایسا مریض آپریشن تھیٹر میں جانے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھتا ہے، آپریشن تھیٹر میں جانے سے پہلے ایسا مریض دو رکعت نماز پڑھتا ہے، آپ بتاؤ اس نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ اس کا سچویشن یہ ہے کہ اب تھیٹر میں زندہ جائے گا، زندہ واپس آئے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں، بیوی بچوں کو اب دیکھ رہا ہے اندر جانے کے بعد پھر دیکھے گا اس کی کوئی ضمانت نہیں، اب وہ دو رکعت نماز پڑھ رہا ہے، ذرا اندازہ کرو اس کے سجدوں کی کیا، اس کے سجدوں کی کیا کیفیت ہوگی، اس کے رکوع کی کیا کیفیت ہوگی، اس کے قیام کی کیا کیفیت ہوگی، اس کے تضرع و گریہ و زاری کی کیا کیفیت ہوگی، اس کی دعا و مناجات کی کیا کیفیت ہوگی۔ واللہ میں کہتا ہوں کہ ایسا مریض اس نے زندگی کی سچی سے سچی نماز اگر کوئی پڑھی ہے تو یہی دو رکعت، اس سے بہتر نماز اس نے نہیں پڑھی ہوگی، اس سے سچی نماز اس نے نہیں پڑھی ہوگی، اس سے زیادہ خشوع و خضوع والی نماز اس نے نہیں پڑھی ہوگی، اس سے زیادہ روح والی نماز اس نے نہیں پڑھی ہوگی، کیونکہ نماز میں واقعتاً وہ سچویشن ہے کہ پتا نہیں اب اس کے بعد پھر سے زندگی میں سجدہ نصیب ہوگا کہ نہیں، پتا نہیں پھر زندگی میں رکوع نصیب ہوگا کہ نہیں، پتا نہیں زندگی میں پھر قیام نصیب ہوگا کہ نہیں۔ سچی سے سچی نماز یہ مریض اس وقت پڑھتا ہے، سوچو پیارے نبی کی تعلیم یہی ہے، صحت مند رہتے ہوئے وہ کیفیت اپنے اوپر طاری کر لو، صحت مند رہتے ہوئے تندرست رہتے ہوئے وہ کیفیت اپنے اوپر طاری کر لو، جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہونا ہو وہ کیفیت اپنے اوپر طاری کر کے دیکھ لو، یہ سجدہ آخری ہو سکتا ہے، یہ قیام آخری ہو سکتا ہے، اور یہ رکوع آخری ہو سکتا ہے۔ واللہ العظیم اس ایک تعلیم پر، اس ایک حدیث پہ عمل ہو جائے ہماری نمازوں کی کیفیت بدل جائے۔ اور حضرات بالعموم نمازوں میں خشوع خضوع کا ایک بہت بڑا سبب جس کے جو بہت ضروری ہے وہ ہے ہماری زندگیوں کو لغویات سے پاک رکھنا۔ کیا مطلب ہے؟ مسجد سے باہر کی جو زندگی ہے نا، دکان مکان کی زندگی، اس میں ہمارے شب و روز ہماری مصروفیات اچھی ہونی چاہیے، ایسے کام جس میں یا تو دین کا فائدہ ہو یا تو دنیا کا فائدہ ہو، ایسے کام جن میں نہ دین کا فائدہ ہے نہ دنیا کا، موبائل فون ہے، گیمز کھیلنا ہے، پورا وقت گیمز میں جا رہا ہے، نعوذ باللہ، غلط قسم کی صحبتیں ہیں، غلط قسم کی مجلسیں ہیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے روزینہ گھنٹے گھنٹے گپ شپ میں ضائع کر رہے ہیں، یہ جو لغویات ہیں نا، قرآن کہتا ہے مسجد سے باہر کی زندگی اگر لغو کاموں سے، لغو باتوں سے پاک نہیں رہے گی تو پھر مسجد کی عبادتوں میں خشوع خضوع نہیں پیدا ہو سکتا۔ آپ چاہتے ہیں کہ مسجد کی عبادتوں میں خشوع خضوع آئے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ مسجد کے باہر کی آپ کی زندگی لغو کاموں سے، لغو باتوں سے، لغو مجلسوں سے، لغو صحبتوں سے پاک رہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ نے سورۃ المومنون میں کیا کہا، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون، کامیاب ہو گئے وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں، اور اس کے فوراً بعد کہا والذین هم عن اللغو معرضون، اور جو زندگی میں ہمیشہ بیکار کے کاموں سے، بیکار کی حرکتوں سے، بیکار کی باتوں سے خود کو دور رکھتے ہیں۔ من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، آدمی کے اسلام کی اچھائی کی علامت یہ ہے وہ لا یعنی کاموں سے، لا یعنی باتوں سے پرہیز کرے۔ تو لہذا اپنے چاہتے ہو کہ نمازوں میں خشوع خضوع آئے، اپنی زندگی کو لغویات سے پاک رکھیں۔
دعا کرتے ہیں رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو خشوع اور خضوع کی عظیم صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ ہماری نمازوں میں، ہماری تلاوت میں، ہمارے ذکر میں اور ہماری زندگیوں میں اللہ خشوع خضوع کی یہ کیفیت ہمیشہ کے لیے دائمی صفت کے طور پر اللہ ہمارے اندر پیدا فرما دے، بے توجہی سے، غفلت سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم۔ إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.